नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर लेकर मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज 24 अप्रैल 30 शबानुल मुअज़्ज़म और जुम्मतुल मुबारक है। रमज़ानुल मुबारक की आमद आमद है और कल इंशाअल्लाह पहला रोज़ा होगा। उसी हवाले से कल के प्रोग्राम्स भी आपकी खिदमत में तरतीब दिए गए हैं, प्रोमोज आप देख रहे हैं और इंशाअल्लाह उसमें आप हमेशा की तरह बढ़ चढ़ कर शामिल भी होंगे। इस बार जो माह मुकद्दस आ रहा है, एक अलग हमारा पहले से रहन सहन जो है वो कोरोना वायरस की वजह से या लॉकडाउन की वजह से एक हम कह रहे हैं कि घरों में ही महबूस होकर रह गए हैं। तो उसमें माह मुकद्दस का आना और फिर अपने गुनाहों का इकरार करके अल्लाह ताला से तौबा और माफी मांगने का हमारे पास एक बेहतरीन मौका होगा और हमारी कोशिश होनी चाहिए कि इस बार हम और ज्यादा कोशिश करें कि अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करें और जो आजमाइश या जो हम हमारे ऊपर इस वक्त मुश्किलात हैं वो छटें और अल्लाह ताला को हम राजी करने की कोशिश करें, क्योंकि इस माह मुकद्दस में हमारा एक एक जो काम है, एक एक फेल है, एक एक अच्छा अमल है, उसका कई गुना सवाब मिलेगा इंशाल्लाह। तो इसमें हमें इस मौके को हाथ से जाने नहीं देना चाहिए। आज के इस प्रोग्राम में हम माह रमजानुल मुबारक के हवाले से इसकी जो अहमियत है, फजीलत है, वो जानने की कोशिश करेंगे और इसके अलावा आप अगर कोई सवाल भी बाज़-औक़ात ऐसे सवालात ज़हन में आते हैं कि हम अपने रोजे को किस तरह से सहर से लेके इफ्तार तक क्या-क्या अमाल करके उनको ज्यादा बासवाब बना सकते हैं और किन-किन चीजों से हमें बचना चाहिए ताकि हमारा रोजा बिल्कुल बातिल ही ना हो जाए या खुदा न खास्ता उसका सवाब थोड़ा कम ना हो जाए। तो ये सारे मसाइल ये भी हमारे इस माह मुकद्दस के साथ जुड़े होते हैं और उलमा कराम उसमें हस्बे मामूल हमारी रहनुमाई करते रहते हैं। आज के इस प्रोग्राम में भी हमारा साथ देने के लिए तशरीफ फरमा है जनाब मौलाना सैयद आबिद रिजवी साहब और जनाब मौलाना सैयद वकार हसन साहब। इन दोनों उलमा कराम का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ और खुश आमदीद कहता हूँ। रिजवी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। वकार साहब आप खैरियत से हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, आपकी दुआ अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो एक अलग ढंग का, एक अलग तर्ज का अयाम ये में हमारा ये माह मुकद्दस भी आ रहा है और हम इस वक्त वो जो एक गहमा गहमी होती थी या जो हमारी जिंदगी में जो तेजी थी वो थमी हुई है। अब कोई बहाना नहीं है कि हम इस माह मुबारक की जो बरकत है इससे फैज़याब ना हो पाए। तो इब्तदा में जनाब सैयद आबिद रिजवी साहब आपकी खिदमत में आएंगे ताकि आप माह मुकद्दस की जो फजीलत है और जो अहमियत है वो हम सबके साथ शेयर करें और उसके बाद फिर वकार साहब हैं और नाज़रीन फिर आखिर में आपकी कॉल्स को भी हम शामिल करेंगे। आगाज में दावत गुफ्तगू दूंगा जनाब मौलाना सैयद आबिद रिजवी साहब को। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़्क़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सबसे पहले तो आपकी खिदमत में मैं सलाम अर्ज करता हूँ, किबला की खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ और आप समेत पूरी मिल्लत इस्लामिया को माह मुबारक के रमज़ान की मुबारकबाद पेश करता हूँ। यकीनन जो कुछ आपने फरमाया है कि बल्कि मैं समझता हूँ कि इस वक्त इस माह मुबारक के रमज़ान में हमें और ज़्यादा मौका मिला है कि हम अब पहले जो अपनी मसरूफियत की वजह से या अपने मामलात ज़िंदगी को चलाने की वजह से कई मर्तबा हमसे ऊंच नीच हो जाती थी, कई मर्तबा गलतियां हो जाती है, कई मर्तबा रियाकारी हो जाती है, कई मर्तबा इंसान ना चाहते हुए भी झूठ का सहारा ले लेता है। बड़े सारी ऐसे मामलात जिंदगी के करता है कि जिसमें इबादत करने के बावजूद वो अपने सवाब जो है उसमें कमी कर लेता है। इस दफा तो हमें शुक्रिया खालिक अदा करना चाहिए कि उस जात ने हमें ये मौका अता फरमाया है कि हम अपने घरों में बैठकर खुलूस नीयत के साथ
اپنی بھی اصلاح کر سکتے ہیں، اپنی بھی تربیت کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کل 2-3 دن سے یہ بات میرے ذہن میں آ رہی تھی فاروق بھائی کہ پہلے ہم یہ کہتے تھے کہ یورپ میں، یو کے میں یا اس طرح جتنی بھی کنٹریز ہیں وہاں پہ جی اولاد اس لیے بگڑ گئی کہ والدین ٹائم نہیں دے سکے۔ میرے خیال میں اللہ نے یہ موقع دیا ہے کہ والدین بھرپور انداز کے ساتھ اپنی اولاد کو وقت دے، ماں بھی دے، باپ بھی دے۔ لیکن اگر بدقسمتی سے یہ سارا وقت دینے کے باوجود والدین جو ہے وہ اپنی ایکٹیویٹی بھی میں مصروف ہوں، بچوں کی طرف دھیان ہی نہ دیا جائے، بچے اپنی اپنی موج مستی میں ہوں، تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک بہت بڑی بدقسمتی ہے اور بڑی بدبختی ہے۔ دوسری بات، یہ بہانہ ہوتا تھا، فار ایگزامپل کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ جی میں مسجد میں نہیں جا سکتا، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کوئی بہانہ، کوئی میری جاب ہے، میرا یہ ہے، میرا وہ ہے۔ اس وقت اللہ نے مصلی بھی بالکل فری ہمیں دے دیا ہے کہ جی بھر کے تسلی کے ساتھ ہم اپنے پروردگار کی بارگاہ میں توبہ بھی کریں اور عبادات خدا الہی جو ہے ان کو زیادہ سے زیادہ بجا لائیں۔ جہاں تک تعلق ہے ماہ مبارک رمضان کا، تو یہ قبلہ ماہ مبارک رمضان، میں تو کئی مرتبہ اس جملے کو کہا ہے کہ اگر روحانی طور پہ دیکھا جائے تو یہ انسان کی ایم او ٹی کا ایک مہینہ ہے۔ یعنی اس میں جیسے آپ نے ابتدا میں یہ فرمایا بھی ہے کہ کون سے ایسے اعمال ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمارے ثواب میں کمی ہو جاتی ہے، ہمارے عمل تو ہم کرتے ہیں لیکن اس عمل کو کرنے کے باوجود اس کا ثواب اس طرح سے ہم حاصل نہیں کر سکتے۔ تو یہ ماہ مبارک رمضان اور یہ ایام اور اس طرح کی ساری سچویشن جو بنی ہوئی ہے، اس میں ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم خود بھی جھوٹ سے بچیں، اولاد کو بھی جھوٹ سے بچائیں، خود بھی گناہ سے بچیں، اولاد کو بھی گناہ سے بچائیں۔ دیکھیے خالق کائنات ارشاد فرما رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے۔ جیسے سورہ مبارکہ قدر کو بھی اگر تلاوت کیا جاتا ہے تو اس میں بھی اسی بات کی طرف فرمایا گیا ہے کہ ہم نے اس قرآن حکیم کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تمہیں کیا ادراک ہے کہ یہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر وہ ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ یعنی یہ وہ ماہ مبارک یہ ہے کہ جس میں انسان اگر سانس بھی محبت خدا میں لیتا ہے تو اس ایک سانس کا بھی اسے 1000 مہینوں کے برابر ثواب ملتا ہے۔ بلکہ جتنی انسان کی نیت اچھی ہوگی، جتنا خلوص اچھا ہوگا، وہ ذات تو اتنی کریم ہے کہ جو فرماتی ہے واللہ یضاعف لمن یشاء، یعنی یہ بھی ہم نے چونکہ 1000 مہینوں سے بہتر والی بات، اور معصومین نے اس بات کی طرف متوجہ فرمایا ہے کہ انسان اگر سانس بھی لیتا ہے تو اس کا 1000 مہینوں سے بہتر اس کی سانس ہو سکتی ہے اگر وہ اللہ کی رضا کے مطابق لیتا ہے، اسی طرح عبادت کرتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس ماہ مبارک رمضان میں چونکہ اس کی فضیلت کی طرف اگر ہم جائیں تو معصومین علیہم السلام نے بہت زیادہ احادیث بیان فرمائی ہے۔ میں ایک آدھ کا سہارا لوں گا چونکہ قبلہ تشریف فرما ہے اور پروگرام کو آگے بھی لے کے چلنا ہے، تو سمپل سی بات ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام کے حوالے سے بھی ہے، مولا فرماتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، اس میں بھی روزہ ہے۔ پھر پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزہ جہنم سے بچانے کی سپر ہے، یعنی انسان اگر جہنم سے بچنا چاہتا ہے تو روزہ رکھے۔ پھر پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کا فرمان ہے، پیغمبر فرماتے ہیں کہ خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا بھی میرے ذمہ ہے۔ یعنی روزہ جس نے اللہ کے لیے رکھنا ہے اس کی جزا بھی پھر اللہ دے گا۔ اب یہ اتنا وسیع دائرہ ہے کہ جس میں انسان اگر چاہے تو اپنے آپ کو اپنے رب کے اتنا قریب کر سکتا ہے کہ یہ انسان اگر دعا کرے تو اللہ اس کی دعا کو بھی رد نہیں کرتا، لیکن اگر اس کے اعمال میں خلوص ہو جائے، اس کے
رزق جو ہے وہ پاک و پاکیزہ ہو جائے، تقوی اختیار کرے، زہد جو ہے اس کو اپنائے، یہ ساری چیزیں جب انسان کوالٹیز اپنے اندر لے آتا ہے تو انسان جو ہے اس کی، پھر آپ دیکھیے کہ یہ عام دنوں میں میں قبلہ بھی یہاں پہ تشریف فرما ہے، جو انسان جھوٹا ہوتا ہے اس کی ایک سائن، نشانی بیان کی گئی ہے، میں نے پڑھا کتابوں میں، وہ فرماتے ہیں کہ جھوٹا انسان کے منہ سے بدبو آتی ہے۔ میں بہت بڑی مثال یہ اتفاق سے میرے ذہن میں آ جاتی ہے کہ جو انسان جھوٹ بولنے والا ہے، خالق کائنات اس کی اس جھوٹ بولنے کی وجہ سے اس کے منہ میں بدبو کو پیدا کر دیتا ہے، اور اس کی بدبو سے انسان کو پتا چل جاتا ہے کہ یہ انسان جھوٹا ہے، یا یعنی یہ ایک آپ یہ سمجھ لیں کہ سزا کے طور پہ ہے کہ جس طرح قیامت کے منظر کو بھی پیش کیا گیا ہے کہ جھوٹا ہے وہ ایسی حالت میں آئے گا، کسی کی آنتڑیاں باہر ہوں گی، کوئی وہاں پہ پی رہا ہوگا، کسی کے ساتھ کوئی حشر ہوگا، کسی کے ساتھ کوئی حشر ہوگا۔ لیکن جو بات اصل میں کرنا چاہتا تھا وہ یہ تھی، اللہ خالق کائنات ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ذات توحید نے پوچھا کہ موسیٰ یہ تو بتا کہ کون سا امر مانے ہے تجھے دعا کرنے میں؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو روزہ جب رکھا جاتا ہے تو روزہ رکھنے کی وجہ سے جو منہ میں بدبو پیدا ہوتی ہے وہ امر مانے ہوتا ہے، اس سے مجھے تھوڑی سی محسوس ہوتا ہے، پریشانی ہوتی ہے۔ تو خالق کائنات نے فرمایا کہ جو روزہ دار ہے اس کے منہ سے نکلی ہوئی بو میرے نزدیک مشک و عنبر سے بھی زیادہ خوشبودار ہے، زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ یعنی یہ چھوٹا مقام نہیں ہے کہ ایک طرف انسان کے منہ سے بدبو آئے تو اس کے جھوٹ کا پتہ چلتا ہے، لیکن روزہ دار کے منہ سے جو اگر بدبو آتی ہے اور وہ حقیقت میں روزہ دار ہے تو خالق فرماتا ہے میرے نزدیک اس سے زیادہ اور کوئی خوشبو ہے ہی نہیں ہے۔ بے شک، بے شک، ماشاءاللہ۔ تو یعنی اتنی عظمت ہے ایک روزہ دار کی۔ اور پھر دیکھیے آپ معصومین علیہ السلام، چونکہ بہت زیادہ حدیث ہے جو اس حوالے سے ہے، معصومین علیہ السلام کی سیرت کو آپ اٹھا کے دیکھیے، ساری زندگی دن کو وہ روزہ ہی رکھتے رہے ہیں، تقریباً سارے ائمہ معصومین علیہ السلام کی سیرت طیبہ، اس کا فائدہ کیا ہے؟ ایک تو اس میں انسان کی جسمانی طور پہ بھی تربیت ہوتی ہے اور دوسری روحانی طور پہ بھی تربیت ہوتی ہے۔ یعنی روزہ وہ غذا ہے کہ جو ہمیں ڈبل فائدہ دیتا ہے، کہ ہمارا جسم جو ہے اس کو بھی یہ بہتر بناتا ہے، اس کو بھی محفوظ کرتا ہے، اور پھر ہماری روح جو ہے اس کو، جس کی طرف کبھی ہماری توجہ ہی نہیں جاتی، ہم نے کبھی اس کی طرف سوچا ہی نہیں ہے کہ ہم نے اپنی روح کو کس طرح سے بہتر بنانا ہے۔ تو یہ روزہ ایک خالق کائنات کی وہ نعمت ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان کو ڈبل فائدہ ہے، روح بھی اس کی محفوظ، جسم بھی اس کا محفوظ ہو جاتا ہے۔ اور انشاءاللہ اس حوالے سے اور بھی پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا، امام صادق آل محمد ائمہ نے جو فرمایا، وہ انشاءاللہ ہم اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کرتے رہیں گے۔ ماشاءاللہ، سلامت رہے مولانا صاحب، بہترین گفتگو ابتدائی طور پہ۔ اور مولانا وقار صاحب آپ کی خدمت میں، جیسے مولانا صاحب نے جو ایک پوائنٹ دیا، میرا جی چاہ رہا ہے کہ اسی پہ، کیونکہ ایک بنیاد ہم رکھنے جا رہے ہیں، اپنا آغاز کرنے جا رہے ہیں دوبارہ کل کے دن سے انشاءاللہ تعالی، تو مال کو پاک و پاکیزہ کرنے سے متعلق مولانا صاحب نے گفتگو کی ہے۔ میں چاہوں گا اس کو بھی لے کے آپ آگے بڑھیں، اور پھر جسمانی روحانی جو کچھ اس کے فوائد ہیں، اور ہمیں تو محسوس ہو رہا ہے کہ ہم ایک فائدہ ہوگا کہ ہمیں روزوں کی وجہ سے ہمارا کوئی وزن 2-4 کلو کم ہو گیا، وہ بھی اچھی بات ہے، لیکن آپ کا اگر اس سے بھی زیادہ کم ہو گیا تو پھر کچھ مسائل ہو سکتے، تو آپ سیر افطار ذرا ٹھیک ٹھاک کیجئے گا تاکہ وزن آپ کا مزید نہ گرے۔ لیکن جو سیریس پہلو اس میں، مال جو پاک و پاکیزہ ہے، ہم سیر کریں گے، افطار کریں گے، عبادات کریں گے، روزہ رکھیں گے، لیکن مجھے وہی میدان کربلا یاد آ گیا جب مولا امام حسین علیہ السلام نے فرمایا مد مقابل تمام جو ظالمین تھے کہ تمہارے پیٹوں میں حرام ہے جس وجہ سے تم وہ شعور ہی نہیں رکھتے۔ تو خدا نخواستہ اگر ہمارا یہ مال جو ہے وہ حلال نہیں ہے، پاکیزہ نہیں ہے، تو کیا یہ اچھی بات ہے کہ اس بار کرونا وائرس ہے، موت باہر دستک دے رہی ہے، 300 کے قریب تو یہاں پر صرف مسلمان اس میں ہلاک ہو گئے، آج بھی 768 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔
एक घर से 3 मैयतें न्यूपोर्ट में हमारे बहन भाइयों के भाई जो है वो वफात पा गए। तो क्या क्या लम्हे फिक्रिया के साथ ये एक थोड़ा सा खौफ खुदा को ज्यादा हम महसूस करते हुए इस माह मुकद्दस को वेलकम करें, इस पर मैं चाहूंगा। और माल जो पाकीज़ा, इस हवाले से भी आपकी गुफ्तगू। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा बाद फ़क़द क़ालल हकीम फ़ी किताबिल मतीन व हुवा अस्सलामुल मुबीन शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़िबला ने गुफ्तगू फरमाई और आपने मौका फराहम किया। यकीनन बहुत सी जो पहलू थे वो इन्होंने उस पे रोशनी डाली है। आपने जो गुफ्तगू में और आगाज़ में और भी जो मुझे जिसानी मुतवज्जे किया है, आप ये देखिए कि एक ऐसा शहर हो जहाँ पे इतनी ज़्यादा खुश्क-साली हो कि लोग भूख से मर रहे हों और हर इंसान ये दुआ करे कि या खुदा तू हमें बारिश अता फरमा, ताकि जो हमारी ज़िंदगी असबाब ज़िंदगी है वो मुहैया हो सकें और हमारी दुआएँ कबूल हो जाएँ और अचानक बारिश हो जाए और हमारी जो मुर्दा ज़मीनें थी और मुर्दा इंसान थे वो ज़िंदा हो जाएँ। अब यही मसला बिल्कुल माह मुबारक रमज़ान कि हम जो खुदा से दूर थे, इतनी मुसीबतों, मुश्किलात और वबाओं में हम घिरे हुए थे। हम दुआ माँग रहे थे कि बारेला हमें इनसे निकाल, इनके लिए से निकलने का कोई असबाब और वसीला अता फरमा। तो खुदा ने इस वसीले को माह मुबारक रमज़ान के तौर पर हमारे सामने पेश किया। यह माह मुबारक रमज़ान ये ऐसा महीना है कि जहाँ पे हमारी सिर्फ जिस्मानी न्यूट्रिशन नहीं होती, जहाँ पे हमारी रूहानी न्यूट्रिशन की बहुत ज़्यादा मुतवज्जे होने की ज़रूरत है कि हमने उसको ज़्यादा न्यूट्रलाइज़ करना है। बाज़ लोग हमने देखा है कि जब हम रोज़ा माह मुबारक रमज़ान जैसा कि अल्लाह ने फरमाया कि घरों में होगा और उसका एक फ़ायदा ये भी है कि हम जब मसाजिद में जाते हैं, इमाम बारगाहों में जाते हैं तो हमारी आदत यही है कि हम रोज़ा खोलने के बाद भी जो साहिबे अफ्तार है, जिसने अफ्तार करवाया, उसके बारे में भी बातें करते हैं। इसमें ये कमी थी, उसमें ये कमी थी और लोगों के बारे में भी एक-दूसरे के खिलाफ बातें करते रहते हैं। हमारी ये आदत सी हो गई है। तो इससे हमें भी खुदा ने इससे हमें एक हिफाज़त का ज़िम्मा भी अता फरमाया। जहाँ पे बहुत से उसके डीमेरिट्स हैं, वहाँ पे उसके कुछ अच्छे मेरिट्स भी हैं। हम ऐसी बहुत सी बातों से बच जाएँगे। ऐसी बहुत सी बातें जो हम रोज़ाना करते हैं, लोगों के साथ मिलके करते हैं, जब हम तन्हा होते हैं तो किससे करेंगे? किसी से नहीं करेंगे, तो बहुत से सारी गुनाहों से हम बच जाएँगे। माह मुबारक रमज़ान खुदा ने उस बारिश की तरह यहाँ पे माह मुबारक रमज़ान के जो नाम हैं, उस नामों में एक नाम उसकी जो वजह तस्मीया बयान की गई है, वो यही है कि जिस तरह से एक बंजर ज़मीन हो और बंजर ज़मीन पे जब अल्लाह की बारिश हो और बारिश के बाद जब वो ज़िंदा हो जाती है, तो इसी तरह से माह मुबारक रमज़ान है कि जो इंसान मुर्दा हो चुके हैं यानी गुनाहों में गिर चुके हैं, गुनाहों में मुकम्मल आलूदा हो चुके हैं, उनके लिए एक महीना, एक मौका है। अपने आप को बिल्कुल जिस तरह से बारिश होती है, वो अपने आप को पाको पाकीज़ा करते हैं, ऐसे ही वो अपने आप को पाको पाकीज़ा करें। अपने आप को खुदा की बारगाह में ले जाने के काबिल बनाएँ, अपने आप को तैयार करें। यहाँ पे सिर्फ़ जब हम रोज़ा रख के, इफ्तार करके, जिस तरह से क़िबला ने आयत पढ़ी कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। तो हम जब रोज़ा खोल के कहते हैं कि यार आज मज़ा नहीं आया, तो रोज़ा मज़ा लेने के लिए नहीं था, रोज़ा मुत्तकी बनने के लिए था। लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम मुत्तकी बनो, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा इलाही आए, जो माह मुबारक रमज़ान के पहले से नहीं था, अभी आए और जब माह मुबारक रमज़ान खत्म हो, तो तुम उस तकवा के साथ पूरे साल तक जाओ और फिर अगले अगले साल तक अगर खुदा ने ज़िंदगी दी, तो माह मुबारक रमज़ान तक वापस आ जाओ। जहाँ पर हमने अपने लिबास को पाक किया है, जहाँ पर हमने अपनी नमाज की जगह को पाक किया है, वहाँ पे हमने अपने माल को भी पाक करना है। वहाँ पे माल की पाकीज़गी का भी हुक्म है। बहुत से जहाँ पे असबाब हैं, वहाँ पे माल का भी पाक होना बहुत ज़रूरी है। अगर इंसान पूरा दिन रोज़ा रखे और शाम को उस माल से वो इफ्तार करे जो हराम के ज़रिए से कमाया गया हो, तो उसका रोज़ा उस अरूज पे नहीं है जिस अरूज पे मोहम्मद वाले मोहम्मद उस रोज़े को देखना चाहते हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी से रवायत है कि रसूल खुदा ने फरमाया कि अल्लाह ने मेरी उम्मत को 5 चीज़ें ऐसी अता की हैं, जो मुझसे कबल किसी उम्मत को और किसी नबी को और उनकी उम्मत को अता नहीं की गई। फरमाया कि पहली ये है कि अम्मल वाहिदा फ़ाइज़ा काना अव्वला लाइलतम मिन शहरि रमज़ान नज़र अल्लाहु इलैहिम व मन नज़र अल्लाहु इलैहि लम युअज़्ज़िबहु अबदा। फरमाते हैं कि जाबिर याद रखो कि अल्लाह पहली माह मुबारक रमज़ान को
میری امت کے لوگوں پر اس شفقت سے نظر کرتا ہے، پیار سے نظر کرتا ہے، محبت سے نظر کرتا ہے، تو خدا جس پر محبت سے نظر کرے اس کو پھر عذاب نہیں دیتا۔ پھر جس طرح سے قبلہ نے ارشاد فرمایا کہ جب روزہ دار افطار کرنے کے وقت آتا ہے تو کیونکہ آج سوم و شہری، کیونکہ روزہ خدا کہہ رہا ہے کہ روزہ اسی کا مہینہ ہے، آج سوم و لی و انا اجزا بہی، کہ روزہ میرے لیے ہے، میں اس کی اجرت دوں گا۔ اور معصومین فرماتے ہیں کہ جب انسان روزہ افطار کرنے کے لیے وقت آتا ہے تو جو دعا بھی مانگتا ہے خدا اس کی دعا قبول کرتا ہے۔ اور اس کی مثال اسی طرح ہے کہ جب ایک مزدور مزدوری کرتا ہے، اور مزدوری کرنے کے بعد جب اس کے ہدیہ دینے کا وقت آتا ہے تو جس کے ہاں وہ مزدوری کر رہا ہے وہ اس کو ہدیہ دیتا ہے۔ تو چونکہ یہ روزہ انسان اور خدا کا معاملہ ہے، کسی دوسرے انسان کو نہیں پتا کہ میں روزے سے ہوں کہ نہیں ہوں، تو جب انسان روزہ افطار کرنے کا وقت آتا ہے تو خدا اس کو، یعنی جس طرح کا وما ادرا کا مانا لائلۃ القدر، تم کیا جانو کہ لائلۃ القدر کیا ہے، یہ 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ تو یہ ہمیں سمجھانے کے لیے، وگرنہ جب خدا دیتا ہے تو اس میں اس کو شمار ہم نہیں کر سکتے، اس کی شماریات ہماری عادات سے باہر ہو جاتی ہے، اس کی عطا جو ہے وہ اس کو ہم شامل نہیں کر سکتے۔ تو جو خدا عطا کرے گا یقیناً وہ سب سے افضل ہوگا۔ ہمارا سونا عبادت ہے اللہ ہمیں، اگر ہم واقعا عبادت سے ہیں، روزے سے ہیں، ہمارا گفتگو کرنا، قرآن کی تلاوت کرنا، عام نافلہ نماز پڑھنا واجب نماز کے برابر ہے۔ ایک آیت پڑھنا کتنی آیتوں کا ثواب ہے قرآن مجید کا۔ قرآن مجید کی اللہ کی راہ میں صدقہ دینا، اللہ کے لیے ایک دوسرے کو معاف کرنا، ایک دوسرے کی خبر گیری کرنا، ایک دوسرے کا خیال رکھنا، یہ بہت سے جو ہمارے لیے ماہ مبارک رمضان کے اسباق ہیں، یہ ہمیں متوجہ کرتے ہیں کہ یہ صرف روزہ فقط بھوک پیاس کا نام نہیں ہے۔ یہ نہ سمجھا جائے کہ افطار سے، سحر سے لے کر افطار تک نہ کھایا جائے، سوتے رہیں گے، فلمیں دیکھتے رہیں گے، وقت گزاریں گے۔ خدا کو ایسے روزے کی شاید ضرورت نہیں ہے، ہمارے اندر تبدیلی دیکھنا چاہتا ہے، وہ ہماری روح کی غذا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی جانب قرب الہی جس کا ہم استعمال کرتے ہیں اس کے قریب ہو جائیں، تاکہ وہ ہمیں اس دنیا میں بھی کامیاب دیکھے، ہمیں آخرت میں بھی وہ اجر عطا کرے جس کے ہم اہل ہیں۔ اس لیے امیر المؤمنین نے فرمایا تھا کہ اپنے نفس کو خبردار جنت کے سوا نہ بیچنا، کیونکہ تمہارے نفس کی، جو محمد والے محمد کے ماننے والے ہیں، ان کے نفس کی کم سے کم قیمت کا نام جنت ہے۔ یہ فرق۔ ماشاء اللہ، بہت شکریہ۔ لیجیے ناظرین، اب پروڈیوسر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی آپ کے لیے نمبر لگا دے، اور آپ بھی علماء کرام سے کچھ پوچھنا چاہیں تو ضرور پوچھیں۔ رضوی صاحب، دوبارہ وہی میں چاہوں گا کہ کیونکہ ابتدا ہے، میں اپنی مثال سے چلے شروع کرتا ہوں۔ میں بہت زیادہ فرض کیا ایک پورا سال حرام مال جو ہے وہ کماتا رہا ہوں، جائز ناجائز انداز سے دھوکہ دے کے، منافع کے چکر میں بہت زیادہ مال تو جمع کر چکا ہوں، لیکن اس میں حلال عناصر بہت کم ہیں۔ تو اس وقت کیا میں کسی مسجد میں تھوڑا سا چندہ دے کے، یا اپنے عزیز و اقارب کو گھر میں کچھ پیسے بھیج کے، کیا وہ میرا مال پاک ہو جائے گا؟ کل کا روزہ رکھنے سے پہلے پہلے میں کیا کروں کہ میں روزہ قبولیت کی حد تک جائے؟ میرا عام روٹین، کیونکہ وہ پرانے جو ماہ رمضان آئے وہ یہ والے ماہ رمضان نہیں ہے، باہر موت کھڑی ہے یا باہر لاشیں گر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ نے خاص ہم پہ عطا کی ہے کہ ابھی یہ موقع ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ تو یہ فارمیلٹی والا رمضان المبارک نہیں ہے کہ جو آیا اور چلا جائے گا، اور ہم اس وقت ایک فارمیلٹی پوری کر رہے ہیں کہ آمد کے اوپر ہم کہہ رہے ہیں، مبارکباد دے رہے ہیں۔ ریئلٹی اپنی ذرا سی اس حقیقت کو جان کے مجھے آپ کیا تلقین کریں گے؟ میرا مال جو ہے بینک میں پڑا ہے، حرام مال ہے، عزیز و اقارب مجھ سے ناراض ہیں، اور میں کل کے روزے کی تیاری بھی کر رہا ہوں اور بہت خوش باش بھی ہوں۔ کیا اس سارے کام یا اس برائی کے ہوتے ہوئے میرا روزہ مقبول ہو سکتا ہے؟ اور اگر نہیں تو آپ مجھے کیا تلقین کریں گے؟ بہت شکریہ فاروق بھائی، ماشاءاللہ قبلہ نے بھی بہت خوبصورت گفتگو فرمائی، لیکن اب جو بات آپ نے کی ہے یہ ایک نہایت ہی نازک ٹاپک ہے اور سلسلہ ہے کہ جس حوالے سے آپ نے متوجہ فرمایا ہے۔ قبلہ، سب سے پہلے جو امپورٹنٹ چیز ہے جس کی طرف میرے سمیت بڑے سارے مجھ جیسے گناہگار لوگ ہیں، خطاکار لوگ ہیں کہ جو متوجہ نہیں ہوتے، سب سے ضروری ہر چیز سے پہلے آپ صدقہ دینا چاہتے ہیں، آپ زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں، آپ غریبوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے چیز جو امپورٹنٹ ہے انسان کے لیے وہ ہے توبہ۔
اگر خود انسان توبہ کرتا ہی نہیں ہے، میں اس کی ایک سمپل سی مثال دیتا ہوں کہ ایک انسان کہتا ہے جی میں غریب کی مدد کرنا چاہتا ہوں، دکان اس نے شراب کی رکھی ہوئی ہے، آف لائسنس رکھی ہوئی ہے، کمائی ساری شراب کی ہے، پھر وہ یہ کہے کہ میں بڑا نیک آدمی ہوں۔ اس سے پہلے ضروری یہ ہے کہ اگر وہ مال کو پاک کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اپنے آپ کو پاک کرے، پھر اپنے جتنے بھی سورسز ہیں ان تمام سورسز کو پاک کرے، اور پاک کرنے کا مطلب ہرگز یہ بھی نہیں ہے کہ فی الحال پاک کر لیا، اب ماہ مبارک رمضان کے بعد پھر دوبارہ کر لیں گے جیسا اس وقت ہو رہا ہے۔ آپ نے اس ماہ مبارک رمضان تو اب ابتدا انشاءاللہ کچھ لوگوں نے آج رکھا، کچھ کنٹریز میں ہے، کچھ میں زیادہ تر جو ہے وہ کل سے الحمدللہ ماہ مبارک رمضان کی آغاز ہو رہا ہے، لیکن یہ پیچھے آپ دیکھیے تقریباً ہمیں 5-6 ویک ہو گئے ہیں گھروں میں بیٹھے ہوئے۔ ان 5-6 ویکس جو ہفتے گزرے ہیں انہی کا ہی ہم اپنا محاسبہ کر کے دیکھ لیں، احتساب کر کے دیکھ لیں کہ ہم نے کیا کیا، کیا کھویا، کیا ہم نے پایا، کیا ہم نے کیا، کیا ہم نے نہیں کیا۔ حتیٰ کہ ہم باقی لوگوں کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ایک طرف آپ رکھیں، مسلمانوں نے کیا کیا، یعنی جو غیر مسلم ہے وہ جس طرح بھی کوشش کر رہا ہے۔ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے سم ٹائم باتیں کرتے ہوئے، میں نے یہ پچھلے دنوں میں بھی یہ بات مینشن کی، اور مجھے اس بات کی واقعاً اندر سے تکلیف ہے کہ ایک بندے کا انتقال ہو گیا۔ میں مثال آپ کو معذرت کے ساتھ، اگر بات تھوڑی لمبی ہو جائے تو میں معذرت چاہوں گا۔ انتقال ہوا تو جو مولانا صاحب تھے ان سے گزارش کی گئی کہ مولانا آپ آ کے ان کا جنازہ پڑھا دیں۔ ہم آپ کو پورے کے پوری سہولیات دیتے ہیں، وہ جو لباس دیتے ہیں، وہ ماسک جو دیا جاتا ہے، وہ سارے کا سارا فیسیلیٹیٹ کر کے پوری فیسیلیٹیز کے ساتھ، جس طرح آپ کو پتا ہے وہ 5-10 بندوں کو اجازت ہے جو اس وائرس کی وجہ سے دنیا سے چلا جاتا ہے۔ تو مولانا صاحب نے جواب دے دیا، انہوں نے کہا کہ میں نے جا کے جنازہ نہیں پڑھانا ہے۔ تو وہ جو پولیس آفیسر تھا، ایس ایچ او تھا، یا جو بھی تھا، ڈی پی او تھا یا کون تھا، مجھے نہیں اب ذہن میں نہیں ہے کہ کیا اس کا پراپر نام وغیرہ سارا، اس ڈاکٹر، سوری جو ڈاکٹر تھا، ڈاکٹر نے خود اس بندے کا جنازہ پڑھا دیا۔ یہ تو ہمارے اسلام کی حالت ہے، یہ تو ہمارے جذبے کی حالت ہے۔ پھر آپ دیکھیں جتنی ذخیرہ اندوزی، جتنی مہنگائی ان 6 ویکس میں ہمارے کلمہ گو نے کی ہے، کسی اور نے اس طرح سے کی ہے؟ یعنی بڑے سارے لوگ اچھے بھی ہیں، لیکن جن کے پاس یہ کمانے کے ذرائع ہیں، کام کے ذریعے ہیں، جو لوگ بعد میں اپنے آپ کو جس طرح آپ نے فرمایا ہے کہ مال دے کے اپنے مال کو پاک کرنا چاہتے ہیں، انہیں پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ ہم نے کیا کیا ہے۔ ایک ہے حقوق اللہ، ایک ہے حقوق العباد۔ حقوق اللہ میں اللہ کہتا ہے کہ میں ہو سکتا ہے تمہیں معاف کر دوں چونکہ تو میرا بندہ ہے، اللہ نہیں ہمیں جلانا چاہتا، لیکن حقوق العباد کو اللہ معاف نہیں کرے گا۔ حقوق العباد جو ہے وہ اس کے بندے سے ہی معافی ہم نے طلب کرنی ہے۔ اب بات آ گئی یہاں پہ کہ ہم خیرات دے دیتے ہیں، توبہ جب تک ہم خود اللہ سے معافی طلب نہیں کریں گے، توبہ نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمارے کسی عمل کا کوئی فائدہ نہیں۔ وہ جیسے وہ کسی شاعر کا بھی آپ نے کئی مرتبہ یہ شعر پڑھا سنا ہوا بھی ہے، خود بھی آپ نے پڑھا ہوگا کہ یہ تیرے نصیب کا چکر ہے، یہ طواف نہیں۔ تو وہ نصیب کا چکر ہی رہ جاتا ہے، طواف نہیں رہتا۔ حالانکہ بندہ اتنے ہزاروں پاؤنڈ لگا کر وہاں پہ گیا ہے، سارا کچھ اس نے کیا ہے، ٹینڈ بھی کروائی ہے، طواف بھی کیا ہے، قربانی بھی اس نے دی ہے، سارے اعمال کر رہا ہے، لیکن مقدر میں کیا آیا؟ صرف چکر آیا۔ قبلہ اس میں پھر ایک اور بات آگے آ جاتی ہے، توبہ میں بھی توبہ کا صرف ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ دیں کہ پروردگار ہم سے یہ غلطی ہو گئی بس ہمیں معاف کر دے۔ میں نے توبہ کی جو ڈیفینیشن پڑھی ہے، شاید پہلے بھی میں نے 2-4 مرتبہ یہ بات کی ہو، لیکن چونکہ آج میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، اس لیے میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ توبہ کا کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ اگر کسی آقا کا غلام ناراض ہو کے چلا جائے نا، بعد میں اس کو سمجھ آ جائے کہ غلطی پہ میں تھا، تو وہ واپس پلٹ کے آ کے اپنے آقا سے کہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی تھی، مجھے معاف کر دیں، تو اسے کہتے ہیں تاب العبد، کہ غلام نے توبہ کر لی ہے۔ اب یہ توبہ کا مطلب ہم نے جو بنایا ہوا ہے یا جس کو ہم یوز کرتے ہیں وہ بڑا عجیب سا ہے۔ ہمارے نزدیک توبہ یہ ہے ادھر تھپڑ مار لیا، ادھر چوری کر لی، ادھر گالی دے لی،
उधर से किसी के साथ बदतमीजी कर ली, बाद में माफी मांग ली, हमने तौबा कर लिया जी, नहीं। जी मासूम हाँ, फरमाता, जो तौबा की डेफिनेशन की है वो ये है कि अर्रुजू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ पलट के आ जाना। हमने बंदे से माफी मांगी है तो साथ अल्लाह भी हमारे ज़हन में होना चाहिए कि इस बंदे के जरिए से हमने अपने रब को भी जो नाराज किया है उस नाराजगी को भी दूर करना है। अब अच्छा, उस नाराजगी में जो फरमाते हैं, जो जहां तक मैंने पढ़ा है, वो फरमाते हैं फिर अर्रुजू इलल्लाह। अब ये रुजू भी कैसा करना है कि जितने गुनाह हैं उनसे हमने तौबा करनी है। वो फरमाते हैं अर्रुजू मिनज़्ज़म्बिल कौली वल फ़िअली वल फ़िक्री। आप इसमें चीजें देख लीजिए, कौली वल हाँ, फ़िअली वल फ़िक्री। कौलन तौबा करे, फेलन हाँ, तौबा करे और फिक्री तौर पे तौबा करे। कौलन तो मैंने कहा जी फारूक भाई आपके साथ मुझसे ज्यादती हुई, मैं माफी चाहता हूं, सही, आप हो सकता है माफ कर दें। फेलन, जी, मैंने किसी का कोई माल चुराया या मैंने हाथ से पांव से किसी को तकलीफ दी, मैंने जाके वो फेलन जो माल उठाया था उसको जाके वापस कर दिया, फेलन हो गया। सबसे मुश्किल तौबा है फिक्री, और रुजू मिन ज़म्बिल कौली वल फेली वल फिक्री। अब फिक्र तक कौन पहुंचे? इस वक्त पूरी दुनिया में जो मसला बना हुआ है, आपने देखा पाकिस्तान में भी बना हुआ है, नमाजियों के हवाले से भी बना हुआ है, मस्जिदों के हवाले से भी बना हुआ है, उलमा के हवाले से भी बना हुआ है, आवाम के हवाले से भी बना हुआ है, तकसीम करने वालों के हवाले से बना हुआ है, मुस्तहिकीन के हवाले से बना हुआ है। यानी मैं कल प्राइम मिनिस्टर की वो स्पीच जो है वो जो उन्होंने वहां पे अपील की वो सुन रहा था, तो उन्होंने कहा कि हमने 8 लाख अफराद जो मुस्तहिक नहीं थे उनको बीच में से लिस्टों में से निकाल कर फिर दिया। आप अंदाजा कर लेना कि इंसान की जो ख्वाहिश नफसानी है वो कितना इंसान को गिरा देती है कि एक माल हाँ, मेरा हक ही नहीं, जी हाँ, उसमें मेरा हक ही नहीं बनता, वो मेरे लिए दिया ही नहीं गया, जिन्होंने दिया है वो मेरे लिए दिया ही नहीं गया, फिर मैं जी हाँ, अपनी 2 नंबरी करके नाम लोगों की सिफारियात ये वो सारा कुछ कर करा के ऐसा क्यों करूं? तो लिहाजा जब तक इंसान फिक्री तौर पे तौबा नहीं करेगा उस वक्त तक जो है वो कोई चीज उसको फायदा नहीं देती, चाहे वो माल खर्च करता रहे, चाहे जो कुछ करता रहे। हत्ता के उलमा इस हवाले से भी फरमाते हैं कि माले हराम से तो किया गया हज भी बातिल है, उसका भी कोई फायदा नहीं है। अगर वो बिल्कुल, किसी को अफ्तारी दे रहा है तो उस अफ्तारी का भी कोई फायदा नहीं है। अगर वो सही, मस्जिद में मुसल्ले बिछा रहा है तो उन मुसल्ले, बल्कि हत्ता के मैं समझता हूं, हो सकता है मैं इसमें अगर गलत हुआ तो उलमा इकराम अगर समात फरमा रहे हैं तो वो मेरी इस्लाह कर सकते हैं। मैं समझता हूं कि अगर मस्जिद वालों को पता चल जाए कि ये जो माल हमें दिया गया है वो हराम का है तो उनको भी इस बात पे एहतियात करनी चाहिए वाह, कि बिल्कुल वो उस सही, माल को बिल्कुल लेने सही, से भी गुरेज करे। यानी यहां बिल्कुल तक सही। फतावे अच्छा मौजूद है मतलब कि कॉल्स जिस का भी आगाज करते हैं, आपकी इजाजत से कॉल्स का आगाज करते हैं और साथ जी साथ बिस्मिल्लाह। बहुत अहम पहलू, बहुत अहम गुफ्तगू और नाज़रीन को भी इसमें शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, फारूक भाई मकसूद से बात कर रहा हूँ वाटफोर्ड से। जी मेहरबानी शाह साहब, की खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। बहुत शुक्रिया, अलैहि दो वालेकुम उलमा सलाम। बैठे हुए हों तो उनके सामने बात करना सुबह अदब भी आने आता है और दूसरा इंसान की खिकी बढ़ जाती है। आलम के सामने बोलना, आलम और शेर से दूर रहना चाहिए, ठीक है, लेकिन इनकी मेहरबानी है। आपने जो फरमाया था शुरू में कि गलत काम करके सूले ज़र किया जाए तो उसको जब पाक करने का क्या तरीका है? आपका जेस्चर, आपका अंदाज मुखातिब, आप बात करने का बताता था कि आप दिल किया था कि रहियों से एक बार ये बात कर रहे हैं, अगर के मिसाल दे रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला आपको इसकी जाए खैर दे, इंशाल्लाह दे। जज़ाकल्लाह। तो मैं मानता हूँ कि इंसान से कहीं गलती हो जाती है, लेकिन कहीं 2-4 आँख आने की गलती, इतना खुले दिल से ना हराम माल आता है, ना हमारे घरों में इसकी गुंजाइश है, ना हमारे दरवाजे इतने बड़े हैं जो अंदर आ जाए, ऐसे नहीं आता है। कभी किसी गलती से, वो भी अगर मैं कहूँ, मैं शायद ये नहीं कहना चाहिए, मैं तहदीस नेमत के तौर पर कहना चाहता हूँ। मेरे बड़ा बेटा फार्मासिस्ट है, अगर कोई मरीज मर जाए तो भाई फार्मासिस्ट को जाओ, उसको येलो डिब्बे में बंद करते हैं। तो उसने बहन को फोन किया कि मैंने एक दवाई की जिसकी
ایکسپائری ڈیٹ لمبی تھی ذرا وہ رکھ دی اور اس کی جگہ جس کی ایکسپائری ڈیٹ تھوڑی کم تھی جی ہاں میں نے کیا جرم کیا, میں نے کیا خیانت کی. تو مجھے اپنے والد مرحوم کی بات یاد آئی کہ میں نے سجدہ شکر ادا کیا کہ یہاں رہنے والے بچے کو احساس ہے کہ یہ جرم نہیں تھا. ماشاء اللہ. تو حرام مال کی بات کرتے ہیں. میں خدا کو حاضر ناظر جان کے آپ کو دعا بنا کے کہتا ہوں, میرے والد مرحوم نے 1 روپیہ کسی کا دینا تھا انڈیا میں, وہ دے نہیں پائے, تو آپ نے صدقہ کر کے الگ سے وہ روپیہ صدقہ کیا اور قرآن خوانی کا اتارنے کے لیے انہوں نے ایک ہی بات کہی تھی, اللہ تعالیٰ رحمت نہیں کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے ایسا کھلے دل نہیں آتا ہے. البتہ ہم جو غلطیاں کرتے ہیں اس میں میں خود حقیقت بیان کر رہا ہوں آپ سے, ہم نے مذاق میں کہہ دیا یا ویسے کسی ایسی کا مسلک ہو گیا. ہمارے دوستوں میں ایک کہتا ہے کہ رمضان شریف ہے تو ٹک نوٹ دے کر آخری عبادت کریں گے. یہ چھوٹی موٹی کوئی غلطی ہو جائے یا کچھ ہو جائے نہ اتنا کھلا ہم نہ کرتے ہیں, نہ ایسا حالات ہے, نہ ایسا توقع کرنی چاہیے. انشاءاللہ بہت فرق ہے. ہمارے بچے ہم سے زیادہ مذہبی اور زیادہ دیندار ہیں. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہمارے وہ معاشرے میں وہ برائیاں بہت در نہیں آئی ہیں. حرام مال اس میں کھلے. اللہ تعالیٰ چھوٹی موٹی غلطی کو معاف کر دینا. میرا رب بڑا کریم ہے. جزاک اللہ. دعا ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ شاہ صاحب, اللہ آپ کو نظر بد سے بچائے ماشاءاللہ, اور سب کو ایسی اولاد دے. جناب مولانا وقار صاحب, آپ بھی اسی گفتگو کو تھوڑا مزید آگے بڑھائیں, اور یہ جو دھوکے کی عبادت ہے, خود فریبی ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ اس سے ہم اب اس کا احساس کر لیں. اس کا اب وہ جو ہے وہ ٹائم شاید اب ہمارے پاس وہ نہیں ہے کہ ہم روٹین سے باہر نکل آئے. ہر دنیا چینج ہو گئی ہے, وہ بڑے بڑے جو بادشاہ ہیں وہ مجبور ہو گئے, تو ہم بھی اپنے اندر کے جو بت ہیں تھوڑا ان کو گرانے کی کوشش کریں تاکہ یہ ماہ مقدس میں ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں سمیٹ سکیں اور پھر اس کو کیش کرا سکے اینڈ تک. میں ایک کال لے لوں, اس کے بعد پھر آپ کے پاس کال ڈراپ ہوگی. جی وقار صاحب. جی بہت اچھا سوال ہے فاروق بھائی. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو گفتگو ہے انتہائی اہم موضوع ہے, لیکن اس میں ایک نقطے کا اضافہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ہم انسان ہیں, ہم گناہ گار ہیں, ہمارے اندر میرے اندر 100 کمیاں ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میری کمیوں کو بس بیان کر کے مجھے اتنا ڈس اپوائنٹ کر دیا جائے کہ میں یہ کہوں کہ ٹھیک ہے میں تو آگے ہی مجرم ہوں, اب مجھے معافی مانگنے کی کیا ضرورت ہے. ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے. میں یہ کہوں کہ میں اپنے جس بھائی کو دیکھتا ہوں کہ کسی میں کمی ہے, اگر کوئی انسان برا کام کرتا ہے لیکن نماز بھی پڑھتا ہے, چلیں ٹھیک ہے اس کی برا کام ہے, لیکن جو اس کو وہ جو نماز پڑھ رہا ہے کبھی نہ کبھی تو اس کی کوئی ایک نماز ایک سجدہ قبول ہوگا اور اس خدا اس کو ہدایت کا وسیلہ عطا کر دے گا, اور وہ مثل حور یزید کے لشکر سے نکل کر حسین کے لشکر میں یقیناً آ جائے گا. ہمیں ایسے لوگوں کو اپنے ساتھ ملانا چاہیے, کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ خود خدا یہی کہتا ہے کہ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, جو اللہ کے بندے جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا, یعنی میں اللہ مجھ سے مخاطب ہے کہ جو تم نے اگر اپنے نفس پہ ظلم کیا ہے تو خبردار میں اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی یہ شہر توبہ ہے, شہر اولیاء ہے, شہر ماہ مبارک رمضان ہے, ابھی بھی میرے پاس آ جاؤ, میرا دروازہ کھلا ہے, میں تمہارے تمام گناہوں کو بخش دوں گا, معاف کر دوں گا. تو ہمیں قطعاً نا امید نہیں ہونا چاہیے. اگر میرے اندر کمی ہے, بہت سے لوگوں کے اندر کمی ہوگی, تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس کمی کو دور کرنا چاہیے. اس کمی کا یہ مطلب اچھا مولانا صاحب, ایک مسئلہ یہ بھی تو ہے نا کہ میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ میرے اندر کمی ہے. جو مان رہا ہے یا جس کو احساس ہے وہ تو 1.25 لاکھ ہے سر, وہ تو ماشاءاللہ اس پہ تو اللہ تعالیٰ کی توفیقات اس کو مل گئی. لیکن افسوس تو یہ ہے نا کہ میں کمی کا احساس ہی نہیں ہے مجھے. میں کہہ رہا ہوں کہ میں بڑا پاک باز ہوں, میں بہت پرہیزگار ہوں, اور ریالٹی اگر میں اپنے آپ کی دیکھوں تو وہ صرف شاید اس اسکرین تک محدود ہو. وہ میرے گھر والوں سے پوچھے, میرے عزیز و اقارب سے پوچھے, یاروں دوستوں سے پوچھے, وہ اگر مجھ کو صحیح جانے تو پھر ہے نا کہ میں محض ایک بناوٹی طور پہ آپ کو دھوکہ دینے میں لگا رہا ہوں. تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اس بار ماہ رمضان میں یہ دھوکہ دہی ختم ہو جائے. میں کال لے لوں, یہ احساس کیوں نہیں ہے جن کی آپ بات کریں, اللہ تعالیٰ وہ تو احساس دے دیا اور وہ توبہ کی طرف آ گئے, لیکن افسوس ہے کہ ہم چوری بھی کر رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں
یہ منافع ہے یا یہ ایک ضرورت ہے, ایک وقت کی ضرورت ہے, رشوت کو ہم نے گفٹ قرار دے دیا ہے. تو یہ سارے جو ڈھکوسلے یہ کیسے ہم ختم کر سکتے ہیں, اس پر واپس آ کے بات کریں گے کال لینے کے بعد. السلام علیکم. السلام فاروق بھائی, السلام مدد. مولا علی مدد. اشتیاق بٹ صاحب شکریہ جی. قبلہ صاحبان اور خاص طور پہ ہمارے وقار بھائی, آپ کو بھی میرا بہت بہت السلام علیکم. اور قبلہ صاحب آپ کو بھی علیہ السلام مدد. ماشاء اللہ قبلہ صاحب نے بہت پیاری گفتگو فرمائی, اور دعا ہے کہ محمد اور آل محمد کے صدقے سے پاک پروردگار, بے شک ہم گناہ گار ہیں, بے شک ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن اس اللہ کی بارگاہ میں ظلم سے بچیے گا, حرام سے بچیے گا, اور کسی کے ساتھ زیادتی کے ساتھ بچیے گا. یہ بڑے بڑے جو گناہ ہیں نا, ان سے بچیے گا. باقی خطائیں انسان سے غفلت ہوتی ہے, اس سے بھی بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ اتنا زبردست مہینہ آ رہا ہے, اور جس طرح فاروق بھائی آپ فرما رہے ہیں کہ وہ ان سالوں جیسا نہیں ہے جو ہم ہمارے گزر گئے. تو کل بھی ماشاءاللہ قبلہ صاحب بہت اچھی گفتگو فرما رہے ہیں. قبلہ صاحب گزارش یہ ہے کہ میں تو خود اپنے آپ کو جانتا ہوں کہ میں نے کیا گناہ کیا ہے, میں کیا کرتا ہوں, وہ میری ذات ہے. لیکن ایک بندے کا پتہ ہے قبلہ صاحب, ایک بندہ غلط کام کرتا ہے, اس کے پاس پیسے بھی حرام کے, لیکن آگے جو بیٹھا ہے, میں نام نہیں لینا چاہتا, ایک پیر ہے, گدی نشین ہے, مسجد میں اس کی اتنی امار لگا ہوا ہے, وہ اس کو جا کے پیسے بھی دیتا ہے کہ بھائی میری طرف سے ایک مسجد بنا لو, یا میری طرف سے یہ کر لو. جہاں بھی یہ جاتے ہیں, لیکن آگے جو بیٹھا ہے مجھے سمجھ نہیں آتی, اس کو پتہ بھی ہے کہ یہ بندہ یہ کام کرتا ہے, یا نجائز منافع خور ہے, یا رمضان میں اس نے 10 روپے کا پیکٹ 20 روپے میں دیا, پتہ بھی ہے اس کو, لیکن وہ پیسے بھی لے لیتا ہے, 5 وقت کی نماز بھی وہاں ان کے پیچھے پڑتا ہے. سمجھ نہیں آتی کہ پھر انسان کہاں جائے. اگر کوئی بولتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ یار تو کافر ہو گیا, تو پیروں کے خلاف بولتا ہے. تو اس پہ تھوڑی گفتگو فرمائیے گا کہ جن لوگوں کو پتہ بھی ہے, گدی نشین بھی ہے, پیر بھی ہیں, لیکن پھر بھی جب پیسے آتے ہیں تو وہاں خاموشی اختیار کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے بچائے قبلہ صاحب, اور ہمیں اپنے ہی در پہ جھکائے, محمد اور آل محمد پہ ہی سجدہ ریز ہونے کی توفیق صاحب. جو بھی ہے اس کا شکر الحمدللہ. خدا حافظ. بہت شکریہ, بہت شکریہ جی. اب تھوڑی دیر کے لیے کالرز اگر آپ کو ہولڈ بھی کرنا پڑے جی. وقار صاحب کے پہلے آپ, پھر رضوی صاحب کے پاس, کہ احساس پیدا ہو جائے. اگر آپ تو اپنی سطح بتا رہے ہیں نا, ماشاءاللہ آپ تو جس مرتبے پہ ہیں, یا جو آپ کا ایک, ہم سے تو بہت زیادہ نیک ہیں, ان لوگوں کی طرف آئے جو ہم ایک بڑا ہجوم ہے, ایک رش ہیں. آپ تو چند گنے چنے لوگوں میں شامل ہیں نا, کہ جو ماشاءاللہ اچھے کو ہی آپ دیکھ رہے ہیں, لیکن جو بیماری پھیلانے والے معاشرے میں, ان کو وہ احساس دلائیں کہ یہ جیسے چھوٹا موٹا احساس, ایون ہاتھ دھونے تک بھی ہم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں خیری افواہ ہی ہے. یہ تھوڑا احساس ہو جائے ہمیں اپنی غلطی کا. بسم اللہ. جی فاروق بھائی, آپ نے اچھا بیان فرمایا, اچھا آپ نے نقطہ اٹھایا ہے. لیکن میں اس میں یہ عرض کروں کہ ہماری جو اچھے یا برے کا معیار لوگ نہیں ہے, ہجوم نہیں ہے, عوام نہیں ہے, آپ نہیں ہے. میرے اچھے کا معیار ہونے کا معیار میرا ضمیر ہے. میں اپنے اندر دیکھوں گا کہ میں کیا, جو میں ہوں, کیا محمد والے محمد کے قدموں میں بیٹھنے کے قابل ہوں کہ نہیں. مجھے دنیا کی سبحان پرواہ نہیں اللہ. ہونی چاہیے. دنیا مجھے کہے کہ ہاں آپ بہت اچھے ہیں, اور میں جانتا ہوں کہ میں اچھا نہیں ہوں. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہاں ہم دنیا کو دھوکہ دے سکتے ہیں, خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے. اور ہمیں لوگوں کے بارے میں کم فکر کرنی چاہیے, کم ان کے بارے میں سوچنا چاہیے. جس طرح ہم یہ دیکھتے ہیں, ہم یہ سوچتے ہیں فلاں نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا. اچھا ٹھیک ہے, اگر کوئی برا کر رہا ہے تو کیا میں نے کبھی اس کے اصلاح کے لیے دعا بھی کی ہے, یا میں نے صرف فقط اس پہ تنقید کی ہے؟ ایسی بات نہیں ہونی چاہیے. ہاں اگر کوئی برا ہے, تنہائی میں اس کو بتائیں, اور تنہائی میں اس کے لیے ہدایت کے لیے دعا بھی مانگیں. بارے لا یہ جو کام اس کے اندر میں دیکھ رہا ہوں, یہ چونکہ یہ اچھا نہیں ہے, یہ تیرے رستے سے دور لے کے جاتا ہے, تو اس کو ہدایت عطا فرما, اس کی ہدایت کے لیے دعا کرے. یہ مومن کا ایک کام ہے, مومن کا فریضہ یہ ہے کہ اگر کسی مومن بھائی کو دیکھتا ہے کہ وہ اپنے صراط مستقیم سے ہٹے جا رہا ہے, تو اس کو صراط مستقیم پہ لانے کے لیے کوشش کرے, دعا کرے. اور رضوی صاحب, جی بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا رضوی صاحب, یہ تو ہے دوسرے کے لیے, جیسے وقار صاحب بتا رہے ہیں کہ دوسرا اگر ہٹا ہوا ہے, اگر خود بندہ ہٹا ہوا ہے, وہ صراط مستقیم پہ نہیں ہے, اور وہ کسی اور ہی طرف بھاگتا چلا جا رہا ہے, جو سراسر گمراہی ہے, سراسر نقصان ہے, وہ کیسے واپس پلٹے, اور یہ موقع کتنا بہترین ہے اس کے لیے؟ قبلہ معصوم کا فرمان ہے, پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی فرمان ہے,
अमीर अल-मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम ने भी यही फरमाया, बाकी मासूमीन अलैहिस्सलाम से भी इस हवाले से ये फरमान मौजूद है कि मन आरफा नफ्सा फकद आरफा रब्बाहु, कि जिसने अपने आप को पहचाना उसने ही अपने रब को पहचाना। मैंने वही बात पहले आपकी खिदमत में अर्ज की है कि किसी पे तनकीद करने से पहले या उसको हम दुरुस्त करने से पहले सबसे पहले जरूरी ये है कि हम अपनी इस्लाह करें। मैंने जो पहले भी बात अर्ज की अपने नादरीन की खिदमत में वो यही थी कि अगर मैं चाहता हूं कि मैं माल से किसी की मदद करूं तो पहले माल को पाक तो करूं। अगर मैं माल पाक ही नहीं मैंने किया हुआ तो मैं उसकी जो मदद कर रहा हूं मुझे ये सोचना चाहिए कि क्या मेरी मदद की हुई का उसको कोई फायदा है या हाँ चले उसकी मैं सिंपल मिसाल देता हूं ताकि ये बात और ज्यादा लोगों के जहनों में और इस्तराब ना पैदा कर दे या परेशानी का आलम ना हो जाए। आप देखिए पूरा माह मुबारक रमजान हमने रोजे रखने हैं, आपने भी जाहिर रखने हैं, बाकी मोमिनीन ने भी रखने हैं, नाजरीन ने भी रखने हैं। 30 हो या 29 हो, 29 रोजे हो जाएं या 30 रोजे हो जाएं, उसके बाद आपके लिए हुक्म यह है कि जब आपने चांद देख लेना है अगले माह का तो आपने फितराना निकालना है। मैंने भी निकालना है, आपने भी निकालना है। फितराना कितना है? वो 4 पाउंड हो जाएगा, 5 पाउंड हो जाएगा। 5 पाउंड से ना किसी की कोठी बनती है, ना किसी को कार कोई खरीद सकता है, ना उससे किसी का कोई बैंक बैलेंस बढ़ सकता है, ना कोई और उसकी कोई इस तरह से सिलसिला हो सकता है, सिवाय इसके कि कोई एक गरीब आदमी जो है वो अपने खाना अपना पेट भर सकता है। इतना ही है ना जी। क्या उस 5 पाउंड में हमें अल्लाह ताला की जात ने या मासूमीन अलैहिस्सलाम ने इख्तियार दिया है कि हम ये जो पूरे 29 दिन या 30 दिन हम अपने नफ्स की को पाक करते रहे, अपने आप को पाकीज़गी की तरफ लाते रहे और माह मुबारक के रमजान के रोजे कंप्लीट होने के बाद 5 पाउंड हमने निकाले हैं, हम अपनी मर्जी के साथ ये किसी शराबी को दे सकते हैं, किसी जानी को दे सकते हैं, किसी जवारिये को दे सकते हैं, किसी नशा करने वाले को दे सकते हैं, किसी चोरी करने वाले को दे सकते हैं। आप इस पर ही गौर कर लें, इतनी बड़ी रकम तो नहीं है। यानी मकसद इंसान को इस बात की तरफ मुतवज्जे करने का, देखिए अल्लाह के दिए हुए से हम दे रहे हैं। हमने रोजे भी हमने रखे, भूख भी हमने काटी, प्यास भी हमने काटी, उन 5 पाउंड पे हमारा इख्तियार नहीं है। जब 5 पाउंड पे हमारा इख्तियार नहीं तो जिस जात ने ये सर के बाल से लेके पांव के नाखून तक ये अज़ाए बदनियां हमें दे रखे हैं, जिसने हमें और रूह जैसी नेमत को इसके साथ अटैच किया तो फिर हम इंसान कहलवाने के काबिल बने हैं, जिसने ये दोनों चीजों के मलाप से हमें इंसान बनाया है, फिर हम अपने आप को क्यों नहीं समझते? हम फिर क्यों दगा देने की कोशिश करते हैं? हम क्यों फ्रॉड करने की कोशिश करते हैं? जबकि वो जात, जैसे किबला ने भी फरमाया कि वो जात है कि जो सिर्फ हमारे बाहर के हुलिये को नहीं सिर्फ देख रहा, हमारी बॉडी को, हमारे बॉडी स्ट्रक्चर को नहीं देख रहा, हमारे क्या कहते हैं कि बेहतरीन लिबास जो हमने पहना हुआ है, बड़ी खूबसूरत हमने दाढ़ी रखी हुई है, बाल काटे हुए हैं, बड़े अच्छे जूते पहने हुए, वो सिर्फ ये नहीं देख रहा, वो जितना हमें बाहर से देख रहा है उससे कई गुना हमें अंदर से देख रहा है। वो जाहिर व बातिन को जानने वाला है। लिहाजा जब तक इंसान फिक्री तौर पे अपने आप की इस्लाह नहीं करता है, अपने आप को अपने परवरदिगार के सामने सरेंडर नहीं करता है, उस वक्त तक कोई चीज उसकी, देखिए कुरान हकीम में इतनी मिसालें हैं कि अगर मैं उन मिसालों की तरफ चला जाऊंगा तो हमारे कई प्रोग्राम इसी बात पे चले जाए। अल्लाह ताला ने कहीं पे ये फरमाया कि जो नमाज पढ़ता है उसके सारे काम काबिल कबूल हैं? नहीं। कहीं पे गारंटी मिली है? कहीं पे रोजेदार को गारंटी मिली हो तू रोजेदार है, जहन्नुम की आग से तू बच गया, अब सारे काम करता रहा? खालिक के कायनात कुरान हकीम में फरमाता है कि वैल है उन नमाजियों के लिए कि जो अपनी नमाजों को भुला बैठे। नमाज तो वो पढ़ रहा है, जी हाँ, ये बात हमें बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। ये नहीं कि बेनमाजी के साथ तो बात ही नहीं अल्लाह ने की, अल्लाह बात उसके साथ कर रहा है कि जो नमाजी है, और फिर कह रहा है कि ये है नमाजी, यानी जिसकी गवाही अल्लाह दे रहा है कि ये नमाजी है, और फिर अल्लाह ही उसके लिए ये स्टैंप भी दे रहा है कि वैल है इस बदबख्त के लिए, जहन्नुम है इस बदबख्त के लिए,
जहन्नुम की आग का ईंधन ये बनेगा बदबख्त जो अपनी नमाज को भुला बैठा है। तो यानी सिर्फ और सिर्फ जाहरी तौर पे लोगों को दिखलावे के लिए अमल कर देना काफी नहीं है, जब तक कि उस अमल की हकीकत और उस अमल के असल पे इंसान जो है वो अमल नहीं करता है, जब तक उसकी असलियत को नहीं अपनाता है, उस वक्त तक कोई अमल उसको जो है वो कबूल नहीं। क्यों अल्लाह ताला ने ये, अगर सारे ये अमाल, ये माल देना, ये सारा कुछ, सारा कुछ जो है वो काबिल कबूल हो जाता, तो पैगंबर को क्या जरूरत थी कंडीशन रखने की कि इन कुबिला मा सिबाहा व इन रुद्दत रुद्दा मा सिबाहा। अगर बंदे तेरी नमाज कबूल हुई तो अल्लाह तेरा रोजा भी कबूल करेगा, तेरा ये माल भी दिया हुआ कबूल करेगा, तेरे अस्पताल भी कबूल करेगा, तेरी ये मसले दिए हुए भी कबूल करेगा। लेकिन अगर बदबख्त की नमाज ही रद्द हो गई तो सारा कुछ उसका तबाह बर्बाद हो जाएगा। लिहाजा अल्लाह भी यही चाहता है, और पैगंबर और आले पैगंबर और 1,24,000 अंबिया इकराम सबका जो मकसद था, जो सारा सिस्टम का महवरो मरकज था, वो यही था कि ये बंदा सबसे पहले अपनी जात को पहचाने और अपनी जात को अपने रब के साथ मुखलिस कर ले। जब तक अपने आप को मुखलिस नहीं करेगा, जो अहकामात खुदाबंदी है उनका पाबंद नहीं करेगा, उस वक्त तक ये अपनी कामयाबी की मनाजिल को तय नहीं कर सकता। माशाल्लाह। लीजिए नाज़रीन, अब कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं पहले पैर किए ना आज। जी जी भट्ट साहब, आपने तीसरे नंबर पे आप आए फिलहाल। तीसरे नंबर पे चले, चलो तीसरे नंबर पे कुछ नाम मिल जाता है। जी जी, विक्ट्री स्टैंड पे आप। बिस्मिल्लाह। आपको तो पता है, आप तो बता रहे हो ना, आपको तो पता है उधर फौज में क्या होता है। जी जी माशाल्लाह, जी जी, बहुत प्यारा लगता है। अच्छा जी, तो मैं दोनों उलमाए हक हमारे जो तशरीफ फरमा है और इशारात फरमा रहे हैं, इनको देखकर मेरा दिल गार्डन हो जाता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अच्छा, क्योंकि ये साहिब बसीरत है, साहिब बसारत है। माशाल्लाह, यकीनन। अल्लाह ताला ने, और अब मैं शुरू बात करूं, क्या मेरा ये मेरा भाई वजदान है जी। रू भाई, आप समझते हैं ना वजदान? जी जी बिल्कुल। ये मेरा वजदान है कि अल्लाह ताला ने लोगों को मसाजिद, गुरुद्वारों, मंदिरों, कलीसाओं और हमारी माँ बारकों से निकाल दिया है और हुक्म दिया है कि जाओ पहले हुकूकुल बात पूरे करो, फिर इधर आना। सही सही। इंसानों पर जुल्म करना, जुल्म सतम करना, सितम, इनका मुख्तलिफ अतवार से इत्तिसाल करना, मजदूरों, मुलाजमों, नौकरों की मजदूरी का हक अदा न करना और नौकरों को जिंदा मार देना। भाई यही मेरा सवाल है आज। बहुत शुक्रिया। फरमाएंगे दोनों हमारे, जरूर इस पहलू पे भी बात करेंगे। हमारे उलमाए हक जो है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया नवाज भट्ट साहब, बहुत मोहब्बत आप करते हैं, जजाकल्लाह। अच्छा, इससे पहले कि भट्ट साहब ने जो पॉइंट दिया, मौलाना साहब, वकार साहब, आपकी खिदमत में ये बात लाना चाह रहा हूँ कि बड़े बड़े जो गुनाह हैं वो तो अमूमन हमें पता है कि कत्ल कर दिया या एक इस तरह से बोतान लगा दे, लेकिन कुछ ऐसे गुनाह हैं, छोटे गुनाह हैं, जो हमारी रूटीन में इस कदर सरायत कर चुके हैं कि वो हम उनको गुनाह ही नहीं समझते। जैसे गीबत हो गया, चुगली हो गई, झूठ हो गए, या दूसरे का छोटा मोटा जो लेन देन में हमारा हेर फेर है वो उसे कहते हैं इग्नोर कर देते, चलते हैं। तो ये कितने खतरनाक हैं, और इनकी आलूदगी समेत कोई रोजा हम उसको पाकी कह सकते हैं, या वो एक जिसे कहा गया कि रोजा रखो ताकि तुम परहेजगार हो, तो क्या हम परहेजगारी के मनसब पे पहुंच सकते हैं ये छोटे छोटे गुनाह करके? कॉल लेके इसके बाद बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जनाब जी वालेकुम अस्सलाम चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, बड़ा टू द पॉइंट माशाल्लाह, बड़ी एक पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव आप गुफ्तगू को फरमा रहे हैं जनाब। शुक्रिया। और उलमाए कराम की खिदमत में भी आदाब सलाम अर्ज करता हूँ जनाब। माशाल्लाह माशाल्लाह। और मैंने एक दुआ मंगवानी है कि जिस माशरे में हम रह रहे हैं, सेकुलर माशरे में, यहाँ ना झूठ वो लोग ज्यादा बोलते हैं, ना फ्रॉड करते हैं, और ना ही गिबत और ना ही लड़ाई झगड़ा। इस्लामिक माशरे में क्या तकलीफ है जनाब? ये सारी चीजें वहां तो बड़े असर आम होती हैं जनाब। ठीक
उन लोगों ने अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इतना झूठा बजाना कर लिया है जनाब कि फिर वो उस जिंदगी के उस स्टैंडर्ड को पार करने के लिए रिश्वत और लोगों की जेबों से पैसा निकालना जो है वो उनकी मजबूरी बन जाती है जनाब। सही बात है, तो ये ठीक है, बना लिए माशाल्लाह मजबूरी बहुत अच्छा आप लेक्चर सबक दे रहे हैं। अल्लाह पाक हमें इस पर अमल करने की तौफीक दे जनाब। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, जज़ाकल्लाह। प्रोग्राम यकीनन हम थोड़ा हट के बात करेंगे, या क्योंकि मामला ही हट के आया हुआ है, इसके तो कोई इलाज ही नहीं था। जिस किस्म की बीमारियां अब फैल चुकी हैं, तो ज़ाहिर है अंदर भी हमने टटोलना है, ये ना हो कि हम इसी समेत आगे चले जाएं। जी मौलाना साहब, ये छोटे छोटे जो गुनाह हैं, ये जो बुराइयां हैं जिनको हम समझते ही नहीं है, ये कितनी खतरनाक यकीनन बहुत ज्यादा खतरनाक है। कोई भी गुनाह है ये देखा जाए कि किसकी बारगाह में किया जा रहा है, उसकी बारगाह में जी छोटे बड़े का सवाल है ही नहीं। ये देखा जाता है कि किसकी नाफरमानी कर रहे हो। और मासूम फरमाते हैं कि वो गुनाह जिसे तुम छोटा समझ के करते हो, यकीनन खुदा के नजदीक कबीरा गुनाह है। यानी तुम किसकी अल्लाह। नाफरमानी कर रहे हो, उसके हाँ ये कोई हाँ सवाल है ही नहीं। हमने उसकी डेफिनेशन कर दिया, और यकीनन कुरान मजीद ने उसको शानी मुतवज्जे किया जो गुनाह अजीम है। वगरना जो गुनाह है वो सारे गुनाह हैं। गुनाह का मतलब ये है कि उसकी नाफरमानी की जाती है, और जिसकी नाफरमानी की जा रही है वो जो गवाह भी है वो हाकम भी है। वो गवाह भी है हमारे गुनाहों पे, उसे फैसला भी करना है। तो जब वो फैसला सही है। करेगा, अगर वो अदालत करेगा तो फिर कोई बचने वाला नहीं है। हाँ, अगर कोई फजल करेगा तो यकीनन हम जैसे जो गुनाहगार हैं वो बच जाएंगे। और दूसरा जो भट्ट साहब ने बात की, मैं उससे थोड़ा सा इत्तेफाक नहीं करता कि वो खुदा ने हमें मस्जिदों से निकाल दिया, बारगाहों से निकाल दिया, नहीं। ये कोई दुनियावी बादशाहों का सिलसिला नहीं कि जब वो नाराज होते तो वो निकाल देते हैं, और जब वो राजी होते तो बुला लेते हैं। ये यकीनन कुछ उसके अपने असबाब हैं। वगरना खुदा की जो जो बारगाह है और खुदा का जो दर है, वो कभी अब इंसान को अपने हाथ से जुदा नहीं करता। वो उसकी रहमत जो है, वो सुबहान अमन सबकत रहमतहु गज़बा, उसकी रहमत ने उसके गजब को घेरा हुआ है। ये खुदा जो है ये नहीं चाहता कि उसका बंदा जो है वो किसी हाल में भी अजाब में गिरफ्तार हो, चाहे दुनिया में भी चाहे आखिरत में भी। वगरना ये हमारे अपने अमाल हैं जो हमें खुदा से दूर किए हुए हैं। मुझे ये कोशिश करनी है, और खुदा का जो दर है वो खुला हुआ है, तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। माह मुबारक रमजान आ गया है। अब ये मेरे अंदर है, मेरे अपने अंदर खासियत है, खसूसियत है कि मैं उससे कितना इस्तेफादा करूं। माशाल्लाह। जी कॉल है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, परसों क्या हाल है? वालेकुम मैं अस्सलाम। मैनचेस्टर से। जी मेहरबानी, आपकी दुआएं सर, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। मेरे दोनों भाइयों से, आप लोगों तीनों से एक ही सवाल है जी कि अल्लाह ताला ने वेकअप कॉल दी है जी हाँ कि तुम लोग जो फिरकों में आज तक बटे हुए हो, जी एक ही रास्ता, सब फिरके वाले एक ही रास्ता ढूंढते हैं कि जन्नत कैसे जाए, सही इतना काम करें। सही। हम जुबान से कहते रहे आज तक, मगर हमें ये वेकअप कॉल नहीं मिली पहले हिस्ट्री में। तो अल्लाह ताला ने मेरे ख्याल में वेकअप कॉल दिया, अपने घरों में जाओ, बच्चों की लुक आफ्टर करो और अपना अकीदा साफ करो। किसी भी फिरके में बट के आप लोगों ने मस्जिदों को भी नहीं आज तक कहीं का छोड़ा, न इंसानों को। तो ये मेरे जहन में अल्लाह ताला ने हम सबको कहा है, हम सबका एक ही मिशन है कि जन्नत कैसे जाना है। जैसी भी जिंदगी गुजारे फिर भी माफी मांग अल्लाह में जन्नत देना, जैसे भी गुनहगार होंगे फिर माफी मांग अल्लाह में जन्नत देना, चाहे किसी भी फिरके से ताल्लुक हो। तो अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों में, और की नहीं बात कर रहा, मुसलमानों के लिए ये एक वेकअप कॉल दी है कि आप अपने फिरकों से बाहर निकले, भूलें, इंसान बने, सही अल्लाह की तायत करें, एक दूसरे का एहसास करें, सब ही हम मुसलमान हैं। बहुत अच्छा। सबका एक ही मिशन है और उस मिशन को थामो। अल्लाह ताला इस अफवाह से बचाए, जब बाहर निकले एक नया मुसलमान हो के बाहर आओ और अपने मुसलमान भाइयों की मदद करो, जहाँ भूखे हैं, जहाँ के जेलों में है, जहाँ दुनिया ने उन्हें जेल में डाल दिया है। अल्लाह ताला इस माह रमजान में सबकी दुआ कबूल फरमाए। और जो जैसे कश्मीर का हाल किया है, जैसे ईरान स्पेशल का अलग धूप से मुसलमान मरते हैं, जैसे सीरिया में, जैसे जो कहाँ भी नाम ले लो मुसलमान ही मरता है। तो हमारे लिए ये वेकअप कॉल है, तो हमारा अपना किबला हम दुरुस्त करें, अच्छी बात। इंसानियत के नाते अपने इख्लाफ भूले, एक ही साथ में हमने जाना है। सब एक ही चीज ढूंढते हैं जब इस दुनिया से जाते हैं, अल्लाह में जन्नत देना। तो जन्नत उस वक्त तक नहीं मिल सकती जब तक अपने अंदर ना साफ करें। अल्लाह ने मौका दिया है, इस पे जरा मौलाना साहब थोड़ा सा कर सकते हैं, क्योंकि वो काबिल एहतराम है,
सही है, सही है। मेरे पास तो इतना इस पे नहीं है। बात करते हैं। बहुत शुक्रिया, अच्छी एंगल से इस पे बात कर भी चुके। रिजवी साहब, वेकअप कॉल है जगाने के लिए, झंझोड़ने के लिए कि हम वापस आ जाए और अपने अंदर से इंसानियत को ढूंढें, अपने अंदर अच्छा इंसान तलाश करें और इंसानियत की क्वालिटीज जो हैं वो अपने अंदर लाएं। क्या कहेंगे सर इस बारे में? जी खिबला, बहुत अच्छी बात उन्होंने की है। मैं तो यहाँ पे दो तीन बातें अब चूंकि हो गई हैं, तीन मेरे ख्याल में कॉलर आए हैं बीच जी में। जी एक तो भाट साहब ने फरमाया, जैसे किबला ने भी फरमाया कि बाहर निकाला। अल्लाह ने बाहर नहीं निकाला, अल्लाह ने जो अल्लाह के घरों पे कब्जा ग्रुप थे उन्हें हदायत की तरफ मुतवज्जे किया है ठीक है। कि कम अज कम कहीं पे भी इस बात का हुक्मनामा पूरी दुनिया में कहीं पे भी नहीं है कि आप मस्जिद खोल ही नहीं सकते, लेकिन कम अज कम सही। जिन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली हुई थी कि हम इंतजामिया है, हम कमेटी है, हम फुला है, वो तो एक एक बंदा तो कम अज कम जाके नमाज पढ़ ही सकता है, उसमें तो किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है। एक बात तो ये तो वो खुद सारे के सारे भागे। और फिर उलमाए इकराम के साथ भी जितना इनका ताल्लुक है, जितना इनका वास्ता है, वो भी सारा बिल्कुल जी यहाँ हो गया। एक बात। जी दूसरी चीज इस हवाले से मैं अर्ज करना चाहूंगा कि जो इन्होंने फरमाया कि इंसानियत को झोड़ा है और सारा कुछ, पहली बात तो यह है कि जन्नत के, सिर्फ जन्नत के पीछे हमारे फिरके नहीं लगे हुए। अगर हम कुरान हकीम को पढ़ते हैं तो पिछली उम्मतें जो पिछली भी जो गुजरी हैं वो भी एक दूसरे के साथ कंपटीशन इसी बात पे रहा है कि वो कहते थे हमने जन्नत में जाना है, जब दूसरा कहते थे नहीं हमने जन्नत जाना है। लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अगर इंसानियत की आंखें नहीं खुलती तो फिर अल्लाह जाने कब खुलेंगी। कम अज कम पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खालिक के कायनात ने मरकज हदायत करार दिया है कि पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ही महवर मरकज है बाद अज खुदा। बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर, यानी पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये है ना कि वमा अताकुम रसूल फाखुजूहु वमा नहाकुम अनहु फंताहु, कि मेरा रसूल जो तुम्हें देता है उसे ले लो, जिससे मना करता है उससे रुक जाओ। रुक तो जा। पैगंबर कॉलर है, गिरामी से ही जी, कॉल आपने बिल्कुल लेनी है तो ले ले, बिल्कुल। मैं इस बात को जी फिर जी, आगे लेके चलता कॉल हूँ। लेते। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक भाई। जी नकवी साहब, खुश आमदेद। रात आपको भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दो छोटी छोटी बातें पहुंचे, टाइम तो इतना है नहीं है। जी जी किबला साहब, रिजवी साहब से मैं पूछता हूँ, जी मुझे सिर्फ इतना बताएं कि ये जो हमें शटअप कॉल अल्लाह की तरफ से मिलती है या हमें ये सारी बातें हमें उस वक्त ही कॉलें याद आती हैं जब हमारे पे मुसीबत पड़ती है। क्या ये उसी वक्त हमने याद करना होता है? जब हम रास्ता होते हैं, जब मर्सिडीओ में बैठे होते हैं, जब बंगलों में बैठे होते हैं, उस वक्त ये कॉल जो है उस वक्त हमें याद नहीं होती। एक तो ये बताएं कि ये इस पे क्या क्या आपका क्या होगा कि याद तो अल्लाह ताला ने कहा है कि मैं तेरी शारा के करीब हूँ, मुझे याद रख, मैं तेरी मदद करूंगा, मैं रहमत हूँ, मैं रहमत से इसलिए हूँ कि तेरे लिए रहमत के दरवाजे खोलूं। हम जब मुसीबत पड़ती है वो कहते हैं ना जब लगे मरने तो न्याज लगी बटने। जब हम मरने के करीब होते हैं फिर न्याजे भी देते हैं, उसके पहले हम न्याजे खाने वालों में होते हैं। ठीक है। अब थोड़ा सा इसमें डाल दें थोड़ी रोशनी। ठीक है। किबला वकार मौलाना से पूछना चाहता हूँ जी। मौलाना, ये जब से हमने ये देखा है जी कि अवाम जो है अमल नहीं करते, अब मैं एक बात करता जाऊं, एक आलम है दरबारी ऐसा भी था जिस हमें दरबार पे बैठे हुए ये कहा कि पूरा 20 करोड़ अवाम जो है पाकिस्तान के ये बेहया हैं, ये इनके गैरत नहीं है, और एक ही पूरे पाकिस्तान में शख्स है जो बेहया भी है, और साथ उसका सबूत क्या दे गया कि जी बेहया क्यों है पाकिस्तान गाँव जी, क्योंकि उन्होंने अपनी बच्चियों को सड़कों पे नचाते रहे हैं। अब जिसको हयादार का है उसका सबूत भी दे गया कि सड़कों पे नचाते रहे हैं। अब मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ, मुझे ये बताएं कि इस किस्म के दरबारी मौलवी जब इस किस्म की बातें करें 20 करोड़ अवाम को फतवा गाड़ दें बेहयाई का, और अपना किरदार उनका ये है कि वो उसके सामने बैठ के उसकी जो कहते हैं कर रहे होते हैं, तो शरीयत क्या इजाजत देती है ऐसे उलमा के पीछे जाने के लिए, ऐसे उलमा की बात को मानने के लिए या सुनने के लिए जिसका अपना किरदार ये हो? आज वो बैठा टीवी पे माफिया मांग रहा है
تو میں نے تو اس وقت بھی کہہ دیا تھا کہ اللہ نے تجھے عقل دیا تو معافی مانگ لی ہے، کہ جس کو اتنا سبق پڑھاتا رہے اس کو بھی، اس پہ بھی تیری تبلیغ کا اثر ہو، کل وہ بھی لوگوں سے معافی مانگ لے جو لوگ مر رہے ہیں اور جن کے اس لیے تم کورونا کا مصیبت زیادہ ہوئی ہے، لاک ڈاؤن کی دھاٹوں کی، اس کو بھی سمجھاؤ، وہ بھی معافی مانگ لے کہوں۔ تو آپ سے پھر سوال دہراتا ہوں کہ ایسے علماء کو شریعت اجازت دیتی ہے کہ ان کی باتیں مانو، ان کے پیچھے لگو اور ان کی باتوں پہ عمل کے پیچھے ہم چلیں؟ صحیح ہے نقوی صاحب، اور بعد میں معافیا بھی مانگے۔ سمجھ آ گئی، سمجھ آ گئی، بہت شکریہ نقوی صاحب۔ پہلا سوال رضوی صاحب کے، جب بھی یہ تو فطرت ہے، قرآن پاک میں بھی ہے کہ اس کا مفہوم کہ جب مشکل آتی ہے اس وقت اللہ کو پکارتے ہیں، اور جب مشکل گزر جاتی ہے ہم پھر دوبارہ انہی چکروں میں پھنس جاتے ہیں۔ تو کیا یہ اچھی بات ہے کہ اس وقت ہم اس کو کنٹینیو رکھیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف ہم رجحان ہے؟ آخری کال لے کے پھر آپ کی طرف آئیں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم فاروق بھائی۔ جی وعلیکم السلام یاسر صاحب۔ رمضان کی آپ کو اور مولانا صاحب کو بہت بہت مبارک ہو۔ بہت شکریہ، خیر مبارک، بہت شکریہ، خیر مبارک۔ جی رضوی صاحب، مشکل آتی ہے تو ہم اللہ کو پکارتے ہیں۔ جی قبلہ، قرآن حکیم میں خالق کائنات نے اس انسان کو جلد باز بھی کہا ہے، پھر اس حضرت انسان کو خالق کائنات نے ضعیف بھی کہا ہے کہ یہ کمزور بھی ہے، پھر اسی حضرت انسان کو یہ بھی فرمایا ہے کہ یہ بغیر علم کے پیدا ہوا، قوت علم لے کے آیا ہے لیکن بغیر علم کے پیدا ہوا۔ ظاہر علم حاصل کرے گا، اللہ نے عقل اس لیے رکھی ہے کہ یہ علم حاصل کرے اور پھر اس علم کا صحیح طریقے سے اس کو استعمال کرے۔ پھر اسی حضرت انسان کے لیے خالق کائنات نے فرمایا کہ ان الانسان لیطغی ان رآہ استغنی، کہ اس حضرت انسان نے اس وقت سرکشی کی، اس وقت یہ بغاوت پہ اتر آیا، سرکش ہو گیا کہ جب اس نے اپنے آپ کو غنی سمجھنا شروع کر دیا۔ یعنی جب تک انسان بچپنے میں ہوتا ہے تو وہ کسی کے انڈر ہوتا ہے، کسی کی تربیت کے نیچے ہوتا ہے، جیسے جیسے آگے بڑھتا ہے، جیسے جیسے اس کے پر نکل آتے ہیں نا جی، تو پر نکلنے کے بعد مسائل سارے کے سارے پیدا ہوتے ہیں۔ اسی لیے جتنے احکام شریعت ہیں، جب تک انسان بالغ نہیں ہوتا اس وقت تک یہ فرمایا کہ اس کی تربیت اس طرح سے کرو، اس کو اس طرح سے لے کے چلو، اسے اس طرح سے کھلاؤ، اسے اس طرح دین کی تربیت دو، لیکن اس کو مارنے پیٹنے یا اس طرح سے زبردستی کہیں پہ بھی نہیں، یا تھوڑا تھوڑا سے طریقے سے اس کو سمجھا کے اس قابل بنا دو کہ جب وہ سن بلوغت تک پہنچے، جب تمام احکامات واجب اس پہ واجب ہو جائیں، شرعی معاملات جو ہے، شرعی مسائل جو ہے اس پہ شریعت جو ہے اس کے قوانین اس پہ واجبات کی منزل پہ جب آ جائیں، تو پھر اب وہ حضرت انسان اپنی مرضی پہ وہ چلے گا۔ اب آپ کو اس کو فورس کرنے کی ضرورت نہیں، اس سے پہلے تمام گرم سرد، حلال حرام، سیاہ سفید ساری چیزیں آپ بتانا، والدین پہ، اساتذہ پہ، مربی پہ، یہ ضروری ہے کہ اس کو ساری چیزیں بتائیں۔ مسئلہ ہی وہاں پہ جا کے پیدا ہوتا ہے کہ پیچھے سے تو سارا کچھ لے کے آتا ہے، لیکن جب انسان جس طرح سن بلوغت کے بعد کچھ لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ واجبات ہیں ہم نے ادا کرنے ہیں، لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہتے ہیں کوئی بات نہیں، ابھی بڑی زندگی پڑی ہوئی ہے، ہم کر لیں گے۔ اسی طرح یہ ایک مینٹیلٹی انسان کی کنٹینیو یہ چلتی ہوئی آ رہی ہے، ایسے نہیں ہے کہ ایسا سلسلہ نہیں ہے۔ آپ دیکھیے کہ ابلیس بدبخت جو تھا وہ ملائکہ میں رہا ہے، لیکن سارے معاملات بھی ہوتے رہے، لیکن اس کی حقیقت اس وقت کھلی جب اللہ نے حکم دیا۔ سیم حضرت انسان کے ساتھ بھی یہی کام ہے کہ جب انسان کو پرکھنا ہو، آپ دیکھیے معصومین علیہ السلام نے مختلف کوالٹیز کو بیان کیا ہے، فرمایا کہ اگر تم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ کوئی انسان کتنا دیندار ہے، کتنا سچا انسان ہے، تو اس کے ساتھ سفر کر کے دیکھو، صحیح، ٹھیک ہے جی، یا کسی کے ساتھ معاملات کر کے دیکھو۔ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ شریعت میں اسی لیے بتائی گئی ہے کہ آپ کو ان کے جو کتنے پانی میں کون ہے وہ ساری کی ساری حدود و قیود کا آپ کو پتا چل جائے گا۔ یہ حضرت انسان اگر اس میں کاہلی نہ ہوتی، اس میں یہ جلد باز نہ ہوتا، یہ ساری اس میں سرکشی نہ ہوتی، تو پھر ذات توحید نے جہنم کو بنانا ہی نہیں تھا۔ کیوں کہا؟ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، اگر پوری کائنات تیری محبت پہ جمع ہو جاتی تو اللہ کو جہنم بنانے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔
یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پیغمبر گرامی بھی اس بات کو واضح کر رہے ہیں کہ خالق کائنات نے بھی جہنم جو بنائی ہے وہ بھی ذات جانتی ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جنہیں میں راہ ہدایت تو دکھاؤں گا لیکن اس پہ عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بات کو واضح کیا، راستوں کو بالکل عیاں کیا کہ یہ راستے ہیں کہ جن راستوں کے ذریعے سے تم کامیاب ہو جاؤ گے، یہ پہلو ایسے ہیں کہ جن پہ عمل کرو گے تو تم ناکام ہو جاؤ گے. میں اسی کے ضمن میں جو پہلے وہ ہمارے کالر تھے انہوں نے فرمایا کہ ہر بندہ جنت کی دوڑ میں لگا ہوا ہے، میں اپنی اسی بات کے ساتھ اس کو تھوڑا سا جوائن کر کے میں اس کو کمپلیٹ کرنا چاہتا ہوں تاکہ ادھوری نہ رہ جائے کہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی مرکز ہے. آج بھی اگر انسانیت پیغمبر کی ذات پر جمع نہیں ہوتی ہے تو پھر یہ کب جمع ہوگی؟ یعنی ایسے حالات جو انہوں نے بھی سارا نقشہ بیان کیا، ہم بھی کنٹینیو اسی پہ بات کر رہے ہیں. پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالکل واضح ہر جگہ پہ حدیث یہ موجود ہے، واضح طور پہ فرما دیا ہے کہ یا علی انتا و شیعتکا ہم الفائزون، اے علی تو اور تیرے شیعہ ہی کامیاب ہونے والے ہیں. جب پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معیار بیان کر دیا ہے تو پھر ہم پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پہ عمل کرنے کے لیے تیار کیوں نہیں ہو رہے؟ سب سے بڑا سوال تو یہ ہے کہ یہ پریشانی، یہ مصیبت میں مبتلا ہونا، یہ پریشانیوں میں آنا، یہ امتحان میں آنا، یہ ساری چیزیں اسی لیے ہیں کہ نہ ہم اللہ کی بات کو صحیح معنوں میں ماننے کے لیے تیار ہے، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان پہ ہم عمل کرنے کے لیے تیار ہے. تو جب ہم ماننے کے لیے تیار نہیں تو پھر ہمیں بھگتنے کے لیے تو کم از کم تیار رہنا ہی چاہیے. وہ بھی ہے. اچھا وقار صاحب، آخر میں جو نقوی صاحب کا اگلا پہلو تھا کہ کن لوگوں کو ہم نے فالو کرنا ہے. آج انہوں نے ایک مثال دی، ایک شخصیت نے معافی بھی مانگ لی، لیکن اوورآل ایک جنرل اگر میں سوال پوچھنا چاہوں کہ کچھ اللہ تعالیٰ نے رول ماڈلز بھی مقرر کیے ہیں کہ آج کی دنیا میں یہ کن کے پیچھے آپ فالو کریں گے تو آپ بھی کامیاب ہوں گے، اگر مختصر میں اس پہ بات کرتا ہوں. بسم اللہ. جی ہاں، تو میں اس میں عرض کروں کہ دیکھیے کوئی بھی انسان ہے، کسی کو بھی مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ میں اپنے آپ کو آپ سے افضل سمجھوں. مجھے ہمیشہ یہی احساس ہونا چاہیے، اور ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو کم تر سمجھے اور دوسرے کو اپنے آپ سے افضل سمجھے. اور معصومین نے اس طرف متوجہ کیا کہ اگر تم بادشاہ کو اگر تم عالم دین کو دیکھو کہ وہ بادشاہ کے دروازے پہ آ تو اس سے کبھی دین نہ لے. جو عالم دین ہمیں بادشاہوں کے دروازے پہ ملے گا وہ دین نہیں دے گا، وہ دنیا دے گا. اس کی دوڑ آئے ہوگی، کبھی ادھر ہوگا کبھی ادھر ہوگا. اور جس کے در پہ بادشاہ جائے گا، جس کے در پہ وہ عالم دین ہوگا، اس سے ہمیں. تو آج دیکھ لیں کہ دنیا کون سی دنیا ہے جو بادشاہوں کے پاس جاتی ہے، اور کون سے بادشاہ ہیں جو عالم دین کے پاس جا کر دین کا علم حاصل کرتے. تو ایک معیار ہے کہ اگر کوئی عالم دین بادشاہ کے دروازے پہ ہے تو اس سے علم دین نہ لینا، اور کوئی بادشاہ اگر ہمیں نظر آئے کہ عالم دین کے دروازے پہ ہے تو یقیناً حقیقی عالم دین وہی ہے، وہی چشمہ منبع علم ہونا چاہیے، اور اس سے علم حاصل کرنا چاہیے. دنیا میں بھی کامیابی ہوگی، آخرت میں بھی کامیابی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہت شکریہ جناب مولانا سید وقار حسن صاحب، جناب مولانا سید عابد رضوی صاحب، آپ کا بہت شکریہ. ماہ رمضان کی آپ کو بہت بہت مبارک ہو، اور انشاءاللہ مختلف پروگرامز میں آپ دوبارہ بھی اپنا یہ فرض ادا کیجیے گا. جزاک اللہ، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین آپ کا بہت شکریہ. اور ایوننگ آر کا ماہ رمضان سے پہلے یہ آخری پروگرام تھا. انشاءاللہ کل سے شام رمضان کا آغاز ہو رہا ہے، اور اس وقت جب یہ پروگرام ختم ہو رہا ہے تو کل انشاءاللہ اسی وقت تقریباً 7 بجے یو کے ٹائم پہ ہم شام رمضان لائیں گے. جناب علامہ عابد بالگرامی صاحب ہمارے ساتھ ہوا کریں گے، اور دیگر علماء کرام بھی اپنے اپنے پروگرامز لا رہے ہیں. تو آج رات سے ہی یا سحری کے وقت سے ہماری ٹرانسمیشن کا آغاز ہو رہا ہے. کیمپین بھی جاری ہے. اس میں 313 ہمیں بہن بھائیوں کی ضرورت ہے جنہوں نے ون آف ڈونیشن 110 پاؤنڈ دینے ہیں. تو 7 ہمارے بہن بھائی شامل ہو چکے ہیں، ان کا بہت شکریہ. اور پھر ایسے لمحات آئیں گے کہ ایک نیکی کا ثواب جو ہے وہ کئی گنا ہونے والا انشاءاللہ. تو مجھے امید ہے یہ 313 جو افراد ہیں ہم پہلے عشرے میں ہی اس کو کمپلیٹ کر لیں گے. ہم گائے بگائے آپ کو یاد بھی دلاتے رہیں گے. تو میری آپ کی کل کی ملاقات انشاءاللہ شام رمضان میں ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.